بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم افحسبتم انما خلقناكم عبث وانكم الينا لا ترجعون صدق الله العظيم. میرے عزیزوں, بھائیوں, بزرگوں, دوستوں, میرے ماؤں بہنوں, اذان کا وقت قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے. وقت کم ہے اور مجھے ایک لمبا سفر کر کے مسجد پہنچنا بھی ہے. بس جتنا وقت میں اس وقت میرے پاس ہے, میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے عزیزم مولانا سمعان صاحب نے آپ کو بڑی مفید باتیں بتائی ہے. فلسطین کے تعلق سے بھی بڑی اچھی باتیں مولانا نے رکھی ہے. پہلے تو آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ فلسطین کے نام سے یہ کیوں پروگرام ہے, کیا خصوصیت ہے فلسطین کی. اگر بات شروع کریں تو عشاء کی اذان تو ہو ہی جائے گی. اس لیے موضوع اتنا زبردست ہے کہ ہم آپ کے سامنے کیا بتائیں. مجھے اسی موضوع پر 10 ہفتے خطبہ دینا پڑا. 10 خطبے ہم نے اسی موضوع پر صرف دیے کہ تاکہ لوگوں کو بتائیں فلسطین ہے کیا, کیوں ہمیں فلسطین سے اتنی محبت ہے, کیا خصوصیت ہے. سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے وہ ہمارا قبلہ اول ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے, نماز پڑھتے تھے, تو فلسطین کا جہاں قبلہ ہے یعنی بیت المقدس کا, اسی کو قبلہ بناتے تھے, اسی طرف کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے تھے. جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے تو تقریباً 16 مہینے تک آپ نے قبل اول یعنی بیت المقدس کو اپنا قبلہ بنایا. پھر اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا, حکم آنے کے بعد آپ نے مسجد حرام کو اپنا قبلہ بنایا. بڑی اہم خصوصیت یہ ہے. مزید اس کی معلومات کے لیے ہمیں بات بھی معلوم ہونی چاہیے کہ فلسطین کی سرزمین اللہ تعالیٰ نے اتنی محبوب بنائی ہے, جس کا تذکرہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایک سورے کے شروع میں فرما دیا, سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. وہ سرزمین ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے, جانے کے بعد پھر اللہ کا حکم ہوا تمام انبیاء علیہ السلام 124,000 سب کو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس یعنی فلسطین میں اتار کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے امامت کروائی. گویا کہ اور وہاں اعلان ہو گیا تمام نبیوں کے بھی نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. جو نبی ہمارے ہیں وہ نبی نبیوں کے بھی نبی ہیں. تو اس معنی میں بھی ہمیں محبت ہونی چاہیے. بیت المقدس جو اللہ تبارک و تعالی نے جو وہاں مسجد بنوائی ہے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے, وہ مسجد اتنی اہمیت رکھتی ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا 3 مسجدوں کی طرف تم رک کر کے 3 مسجدوں کی طرف تم جا سکتے ہو وہاں پر, اور 3 مسجدوں میں جا کر کے نماز پڑھ کر کے مجھے خوش کر سکتے ہو, 3 مسجدوں کے لیے آپ سفر کر سکتے ہیں اور کسی مسجد کے لیے سفر نہیں کر سکتے. اس میں ایک مسجد حرام ہے, دوسرے مدینہ منورہ ہے, مدینہ النبی ہے, اور تیسرے یہی بیت المقدس والی مسجد ہے. تو لہذا یہ بات بھی آیا ہے کہ وہ جگہ بڑی بابرکت ہے. اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ, اس کے ارد گرد ہم نے برکت رکھی ہے, پوری ارد گرد برکت اللہ تبارک و تعالی نے رکھی. میرے ماؤں بہنوں, اللہ تعالی نے یہ جو زندگی دی ہے آپ کو یاد رہنا چاہیے, بیکار زندگی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو جو انسانیت دے کر کے بنایا ہے,
اور یہ پوری دنیا کا جو وجود اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے اور آپ کے ملاپ سے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جن نکالا ہے میاں بیوی کے ملاپ سے نکلوایا ہے. لہذا ہمارا آپ کا بہت بڑا مقام ہے. اللہ نے ہمیں ایک دین دیا, مذہب دیا, کچھ سمجھنے کی اور سوچنے کی طاقت دی, بتایا تمہیں اس طرح زندگی گزارنا ہے. ابھی آپ نے مولانا سے سنا, یہی یہودی, ابھی آپ کو میں کہاں سے کہاں تک بتاؤں, مجھے نظر ٹائم پڑ جا رہے ہیں. یہی یہودی جن کو اللہ نے بہت عزت دی, بہت عزت دی, آپ تصور نہیں کر سکتے کتنی اللہ نے ان کو عزت دی. جب یہ عزت سے اللہ کی عزت کا خیال نہیں کیا, پامال کیا, دنیا کی محبتوں میں آ گئے, یہاں تک کہ یہی لوگوں نے اپنے نبیوں تک کے قتل کر دیا. یہی لوگ اللہ کے نافرمان بن گئے. یہ کہتے نحن ابناء اللہ, ہم اللہ کے بندے نہیں, ہم اللہ کے بیٹے ہیں. جب وہ مخالفت پر آئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی سرزنش کی اور کس طرح سے فرمایا, کونوا قردۃ خاسین, تم ذلیل بندر بن جاؤ. حضرت داؤد علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی ان پر بددعائیں اور لعنتیں ہوئی. الا لعنت اللہ علی الکاذبین, یہ جھوٹے تھے, اللہ کی لعنت ہوئی. ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے. آپ کے ہماری بھی ایک زندگی ہے. اللہ نے جو آپ کو بنایا ہے ایک عزت دار بنایا ہے. اسلام نے آ کر آپ کو ایک عزت دی ہے, اسلام نے آپ کو فروتنی دی ہے, اسلام نے آپ کو طاقت اور قوت دی ہے, اسلام نے آپ کو ایک ماحول اور ایک معاشرہ دیا ہے. اگر ہم اسلام سے ہٹ کر کے اپنی منمانی کریں گے, یاد رکھیے کل ہمارے ساتھ کیا ہوگا ہمیں کچھ اندازہ نہیں. ایک تو ہم نماز تو پڑھتے ہیں, لیکن نماز کے ساتھ ہماری معاشرتی کچھ انسانیت ہے, معاشرتی نظام ہے. ہم اس طرح رہنا ہے جس طرح انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں اور صحابہ اور تابعین اور تبع تابعین کی بیویاں رہتی تھیں. آج ہمارا معاشرہ, کہاں جا رہا ہے؟ ذرا دیکھیے شادیوں میں خوبصورتی کے انبار, نہ جانے کیسی کیسی چیزیں لگا کر کے, جبکہ شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. آپ اپنے کو تھوڑا بنصور کیجیے, اتنا نہ کیجیے کہ دوسروں پر بھی اس کے اثرات ہوں. آپ کو حکم ہے, آپ اپنے برقعے کو اس انداز سے رکھیے جس انداز سے جانے والوں آپ کو پہچان نہ سکے. آپ کے ہاتھ میں اگر گھر کا کنٹرول ہے تو آپ اپنے خرچے میں بھی خیال رکھیے. یہ نہیں کہ شوہر بھیج رہا ہے, بھائی بھیج رہا ہے, باپ بھیج رہا ہے یا بیٹے بھیج رہے ہیں, آپ منمانی کریں. ایک ایک پائی کے آپ کا حساب ہوگا, ہمارا بھی حساب ہوگا. ایک ایک پائی کا اللہ کے ہاں جواب دینا پڑے گا. فضول خرچی اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے. ولا تسرفوا, اللہ کہتا ہے کھاؤ, اچھا سے اچھا کھاؤ. کلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين, اللہ کہتا ہے اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. آپ ذرا دیکھیے ٹیلروں کے پاس دیکھیے, پورا سال ہوتا ہے ٹیلر خالی نہیں ہے. ایک نہیں تو دوسرے کے پاس جاتے ہیں, دوسرے تیسرے کے پاس. کیوں, کیا ضرورت ہے؟ ایک شادی ہوتی تو پانچ پانچ, آٹھ آٹھ, دس دس جوڑے کیوں بنائے جاتے ہیں؟ کیا ضرورت ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بارے میں آتا ہے, ایک صحابی جو نماز کو آیا کرتے تھے, مغرب کی نماز پڑھ کر کے فوراً نکل جایا کرتے تھے. اس سے کہ صحابہ بغیر سنت کے پڑھے نکل جائیں, یہ تو بالکل برداشت نہیں. ایک مرتبہ, دو مرتبہ, تین مرتبہ, چار مرتبہ صحابہ نے دیکھا تو ان سے کچھ نہیں کہا, جا کے حضور سے شکایت کی. اللہ کے رسول ایک صحابی ہیں جو نماز تو پڑھتے ہیں, ماشاءاللہ اول وقت پر پہنچتے ہیں, لیکن نماز ہوتے ہی نکل جاتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, آئے تو ان کو مجھ سے ملاقات کرا دو. ملاقات ہو گئی, آئے دوسری نماز میں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, مغرب کی نماز میں اکثر وہ جایا کرتے تھے, باقی نماز میں نہیں جاتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, بھائی کیا بات ہے, آپ سنت نہیں پڑھتے؟ کہا کہ اللہ کے رسول, یہ میرا اور اللہ کا راز ہے, میں اللہ اور میری بیوی کے علاوہ کوئی اس کو نہیں جانتا ہے. کہا کہ تم مجھے بھی نہیں بتاؤ؟ انہوں نے بتانے سے تھوڑا انکار کیا. اللہ کے رسول نے کہا, یہ اچھی بات نہیں ہے کہ تمہارا نبی تمہارے سامنے موجود ہے, کوئی تجھ سے سوال کر رہا ہے تو بتا نہیں رہا ہے. بہرحال مجبوراً ان کو بتانا پڑا, میری ماں ذرا
کان کھل کر کے سنو. بتانا پڑا, کہا کہ اللہ کے رسول یہ چادر آپ جو دیکھ رہے ہیں میرے بدن پر, ایک صرف ایک چادر ہے میرے پاس اور میرے پاس کچھ نہیں. یہی چادر سے میں بھی نماز پڑھتا ہوں, یہی چادر سے میری اہلیہ بھی نماز پڑھتی ہے. اور مغرب کا وقت اتنا شارٹ ہوتا ہے کہ میری یہاں سے جانے تک کے لیے مجھے آدھا گھنٹہ لگتا ہے, میں پیدل جاتا ہوں, میرے پاس گاڑی نہیں ہے. اور پہنچتے پہنچتے ڈر لگتا ہے, اگر میں آرام سے سنتیں پڑھ کر جاؤں تو پھر میں پہنچتے پہنچتے مجھے اس بات کا خوف ہے کہ میری نماز چھوٹ جائے گی, یہ کیا کہتے ہیں میری بیوی کی نماز قضا ہو جائے گی, تو میں اس لیے جلدی بھاگتا ہوں, چلا جاتا ہوں, فوراً جا کر کے میں اندھیرے میں ہو جاتا ہوں اور دوسرے پھٹے کپڑے پہنتا اور اپنی چادر بیوی کے حوالے کرتا ہوں. پھر وہ نماز پڑھتی ہے, نماز پڑھ کر کے پھر وہ اپنے پرانے کپڑوں میں آ جاتی ہے اور پھر ہم دونوں ایک ساتھ رہتے ہیں. اور یہ سلسلہ کتنے سالوں سے چل رہا ہے آپ کو اندازہ نہیں ہے, اور اس سے بھی ایک راز اللہ تبارک و تعالی اور میرے درمیان ہے. اور کسی کو بھی نہ خاندان میں نہ گھر میں, نہ کہہ رہے ہیں کہ پھر اڑوس پڑوس میں, کسی کو بھی نہیں معلوم. کوئی بڑی بات نہیں تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اونٹوں کے اونٹ مال آتے تھے, کسی وقت بھی کہہ دیتے اللہ کے رسول سے, اللہ کے رسول ایک چادر چاہیے, آپ نے پسند نہیں کیا, اس لیے کہ مال دنیا کی دولت مجھے دنیا میں نہیں چاہیے, مجھے آخرت میں چاہیے. اس دن جس دن وہ دیر سے پہنچے, بیوی نے پوچھا کیا بات ہے آج ذرا دیر سے آپ کیوں آئے ہیں, جلدی آنے والے؟ کہا کہ معاملہ آئے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. کہا کہ حضور نے تم سے پوچھا؟ کہا کہ ہاں. تم نے بتا دیا؟ کہا کہ ہاں. رونے لگی, اتنا رویا. کہا کہ ایک راز تھا ہمارا اور اللہ کے درمیان, اس راز کو بھی آپ نے کھول دیا, کاش کہ اس سے پہلے ہماری موت ہو جاتی. یہ ہماری صحابیات تھی, یہ ہماری صحابیات تھی جن کو دنیا سے کوئی لگاؤ نہیں. کل ہم کو سب کو مرنا ہے, خدا نے ہم کو بیکار پیدا نہیں کیا, اللہ کے دربار میں جانا ہے. خدا سے محبت چاہت تو ہم کہتے ہیں کرتے ہیں بول کے, لیکن صحیح معنی میں محبت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو رہا ہے, آپ نے فرمایا مجھے اس بات پر ڈر نہیں کہ تم کیا کرو گے, تم ایمان سے پھر جاؤ گے, لیکن اس بات کا مجھے ڈر ہے کہ دنیا اللہ تمہارے اوپر اتنی وسعت کر دے گا, اتنا دے گا کہ اس کی وجہ سے تم دنیا میں پڑھ کر کے آخرت کو بھول جاؤ گے. آج ہمارے اپنے بچوں پر کتنا کیسے عجیب عجیب حال, چھوٹے چھوٹے بچیوں کو دیکھتا ہوں, حفظ یعنی کرت کپڑوں پر رہتے ہیں, جن کا پورا کندھا نظر آتا ہے. آج اس بچی کو آپ اس طرح سے رکھتے ہیں, کل یہی بچی آپ کے سر پر چڑھے گی. کبھی آپ کہیں گے بیٹی اس طرح پہنا نہیں جاتا ہے, جبرن پہنی. آج اس بچے کو آپ بال کٹواتے ہیں, دو طرف نیچے کا ایک دم خالی کر کے اوپر رکھتے ہیں. یاد رکھیے, من تشبہ بقوم فہو من, حدیث پاک کے الفاظ ہیں, جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اللہ کل قیامت کے دن اس کو اسی کے ساتھ کر دے گا. آپ کے یہی بچے کان پکڑ کر کے اللہ کے دربار میں آپ کو لے جائیں گے اور اللہ سے کہیں گے اللہ یہ میری ماں تھی, یہ میرے باپ تھے جس نے میری زندگی کو بچپن سے ہی بدل دیا, دنیا کی محبت ہمارے اس میں ڈال دی, دنیا کی محبت میں ہم اسلام ملوث ہو گئے. ان کو کبھی نہیں پوچھا تم کہاں سے کماتے ہو, کہاں سے لاتے ہو. یہ سب باتیں میری ماؤں بہنوں اللہ کے سامنے ہوں گی. لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو اپنے اولاد پر ذرا خیال نہیں کرے گا کل افسوس کرے گا. تو لہذا اپنے بچوں کے بال ایسے نہ بنائیے جس طرح یہودی اور نصارہ بناتے ہیں, یہ ان کا عمل ہے, ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل نہیں. لہذا بہت احتیاط کرنی چاہیے. میرا وقت ختم ہوتا نہ جا رہا ہے, لہذا میں زیادہ وقت آپ سے بات نہیں کر سکتا, ورنہ دل تو بہت کر رہا ہے آپ کے سامنے کچھ اور باتیں رکھوں, لیکن کم وقت کی وجہ سے میری ابھی ہمت نہیں پڑ رہی ہے. پھر بھی انشاءاللہ اگر موقع ملے گا, ہم امید رکھتے ہیں ہمارے خاص کر کے اس پورے فورم عالم کے سے کہیں گے اس طرح کے پروگرامات کم از کم دو مہینے میں ایک مرتبہ آپ ضرور رکھیں, اس سے کہ جب پانی کسی پر پڑتا ہے تو پڑتے پڑتے وہ چیز نرم ہو جاتی ہے. اور ہم اپنے ضیاء بھائی سے بھی کہیں گے آپ نے اس طرح بہترین حال جو کھولا ہے
میں اپنے دنیا کے حاصل کرنے کے ساتھ آپ آخرت کو بھی اس کو ترجیح دیں تاکہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے آپ کو آخرت بھی عطا فرمائے. یہ چند باتیں تھیں میرے سامنے تھیں. ایک بات آخر میں ایک حدیث کہہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. فلسطین کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ایک بات فرمائی, لا تقوم الساعة, قیامت نہیں آئے گی جب تک مسلمان اور ان کیا کہتے ہیں یہودیوں کے ساتھ جنگ نہ ہوگی. جب تک مسلمان اور یہودیوں کے ساتھ جنگ نہ ہوگی, اور یہ جنگ اس طرح نہیں ہوگی بلکہ جو یہودی اگر کہیں چھپا ہوا ہوگا درخت کے نیچے, پتھر کے نیچے, دیوار کے نیچے پیچھے اگر چھپ رہا ہوگا, تو اگر وہاں مسلمان آئے گا تو پتھر بولے گا, آخرت میں نہیں اسی دنیا میں پتھر بولے گا, اینٹ بولے گی, یہاں تک کہ درخت بھی بولے گا کہ الیہودی, یہودی خلفی میرے پیچھے کھڑا ہے, اے مسلمان فتعال آؤ اور اس کو قتل کرو. یہ ہوگا اور ہو کر رہے گا, اس طرح سے جنگ ہوگی. لہذا ہمیں اس کا خیال کرنا ہے, ہمیں اپنی جو جو بات یہاں بتائی گئی ہے اس کا بھرپور خیال کرنا ہے. ان یہودیوں سے ہمیں نفرت کرنی ہے. پہلے بھی اللہ نے قرآن میں اس کا تذکرہ کیا ہے, لا تتخذ اليهود والنصارى, تم ان سے محبت مت رچانا, ان سے دوستی مت رچانا, نام کی خالی دوستی نہ کرو, دوستی اپنے اللہ صلی اللہ کے رسول سے کرو, اور ان کی جو چیزیں بنائی اور بنا کر کے جو ہمارے اوپر لاگو کر کے وہ ہم کو بیچ رہے ہیں اس سے بالکل ایسے بائیکاٹ کرو جس ہمیں کفر سے اور شرک سے بائیکاٹ اور اس کی نفرت ہے. اس طرح ہمارے اندر نفرت آ جائے.